हमें इस बात का यकीन है कि अगर निज़ाम और मराठों ने अंग्रेज़ों की शह पर जंग शुरू की तो हम अंग्रेज़ों के मैदान में आने से पहले ही उन्हें पीस कर रख देंगे। अंग्रेज़ मंगलोर और बटनौर की जंगों में इस कदर मफलूज हो चुके हैं कि उन्हें दोबारा मैदान में आने के लिए काफ़ी अरसा लगेगा, और हम जंग को तूल देकर उन्हें तैयारी का मौका देने की गलती नहीं करेंगे। सरेदस्त सुल्तान मुअज़्ज़म निज़ाम और मराठों को जंग से बाज रखने की हर मुमकिन कोशिश कर रहे हैं, लेकिन अगर उन्होंने हमारे लिए जंग के सिवा कोई रास्ता बाकी न छोड़ा तो आप देखेंगे कि निज़ाम और नाना फर्नेवस उस दिन को अपनी तारीख का मनहूस तरीन दिन ख्याल करेंगे जब उन्होंने अंग्रेज़ों की अयानत की उम्मीद पर मैसूर से टक्कर लेने का फैसला किया था। हमें सिर्फ इस बात का अफसोस है कि हमारे फ्रांसीसी हलीफों ने हमारे साथ अच्छा बर्ताव नहीं किया। अगर मंगलोर की जंग के अय्याम में फ्रांसीसी फौज हमसे अलहदा ना हो जाती तो आज हमें इन हालात का सामना न करना पड़ता। कप्तान फ्रांसिस्क ने कहा, मैं इस मसले में फ्रांस की वकालत नहीं करूँगा। ये एक ऐसी गलती थी जिस पर मुस्तकबिल के मुअर्रिख हमेशा हमें मुलामत करते रहेंगे। अनवर अली ने कहा, लेकिन अब भी फ्रांस अगर हकीकत पसंदी का सबूत दे तो साबका गलतियों की तलाफी हो सकती है। फ्रांसिस्क ने जवाब दिया, काश आपको फ्रांस के हालात का सही इल्म होता। अंग्रेज़ों के साथ हमारी सुलह की वजह यह न थी कि हम उनकी अमन पसंदी के कायल हो गए थे, बल्कि उसकी वजह यह थी कि हम अपनी कमज़ोरियों पर पर्दा डालना चाहते थे। आज फ्रांस के अंदरूनी हालात इस काबिल नहीं कि वो अपनी खारजा सियासत के मैदान में कोई हकीकत पसंदाना कदम उठा सके। अगर मैं सुल्तान टीपू की खिदमत में हाजिर हो सकता तो मैं गैर मबहम अल्फाज में अपनी मौजूदा हुकूमत की उन कमज़ोरियों का एतराफ़ करता जिनके बायस हम अपने हलीफों को कोई मदद नहीं दे सकते। फ्रांस का हर बाशऊर आदमी ये महसूस करता है कि मशरिक़ में सिर्फ मैसूर एक ऐसी कुव्वत है जो अंग्रेज़ों की जारहियत का मुकाबला कर सकती है, लेकिन काश ऐसे लोगों की आवाज़ हमारे हुक्मरानों को मुतासिर कर सकती। मैं मौजूदा हालात में फ़्रांस के मुस्तकबिल से मायूस हो चुका हूँ, लेकिन मैसूर के मुस्तकबिल से मायूस नहीं हुआ। मेरे हम ख्याल लोग अपनी बसात के मुताबिक इस बात की हर मुमकिन कोशिश कर रहे हैं कि फ़्रांस हिंदुस्तान में सुल्तान टीपू का पूरा पूरा साथ दे, लेकिन काश वहाँ भी कोई हैदर अली या टीपू होता। अनवर अली मुस्कुराया, आपको मायूस नहीं होना चाहिए। एक बड़ा आदमी एक बड़ी एहतियाज की पैदावार होता है। कप्तान फ्रांसिस्क कुछ देर सर झुकाए सोचता रहा। बिलाखिर उसने कहा, खुदा खैर करे कि फ़्रांस को सुल्तान टीपू जैसा रहनुमा मिल जाए, और जब मैं दूसरी बार यहाँ आऊँ तो आपको ये खुशखबरी दे सकूँ कि मेरे पीछे एक अजीम तरीन जंगी बेड़ा आ रहा है। मुझे अफसोस है कि मैं चंद बेकार आदमी अपने साथ लाया हूँ। आपको यकीनन मायूसी हुई होगी। अनवर अली ने जवाब दिया, मैं सुल्तान टीपू का सिपाही हूँ और मायूसी ही मेरे नज़दीक एक गुनाह है। मुझे यकीन है कि हम उन आदमियों को कारामद बना सकेंगे, लेकिन मैं हैरान हूँ कि इस काम के लिए आपको क्यों मुंतखब किया गया है। आपको कोई अहम जिम्मेदारी सौंपी जानी चाहिए थी, और फिर आपके लिए पांडिचेरी की बजाय मगरबी साहिल की किसी बंदरगाह से असलहा और सिपाही हासिल करना आसान है। हम बाहर से जो असला मंगवाते हैं वो तो आमतौर पर मंगलोर की बंदरगाह पर ही उतरता है। मैं दर हकीकत पांडिचेरी में अपनी हुकूमत की नुमाइंदगी कर रहा हूँ। यहाँ पहुँचकर मुझे चंद ऐसे यूरोपियन मिल गए जो रोज़गार की तलाश में भटक रहे थे, और मैंने उन्हें चंद दिन फौजी तरबियत देकर मैसूर भेज दिया। उसके बाद मुझे हुक्म आया कि मैं बाकायदा भर्ती का एक दफ्तर खोल दूँ, और मैं इस बात पर खुश हूँ कि मुझे बेकारी के दिन गुजारने के लिए मशगला मिल गया है। मुझे कोरग के महाज से यहाँ भेजा गया था, और ज़ाती तौर पर मैं इस बात पर खुश न था, लेकिन मेरे यहाँ भेजे जाने की एक वजह तो ये थी कि मैं फ़्रांसीसी ज़बान जानता था, और दूसरी ये कि कोरग की चंद जंगों में मैंने बेहतियाती या ज़रूरत से ज़्यादा जुर्रत का मुजाहरा किया था। एक दिन सिपा सालार बुरहानुद्दीन ने मुझे बुलाकर कहा कि कोरग की जंग अब करीबन ख़त्म हो चुकी है, और मेरी ये ख्वाहिश है कि तुम इससे ज़्यादा अहम मार्कों में हिस्सा लेने के लिए ज़िंदा रहो। सुल्तान किसी ज़हीन आदमी को पांडिचेरी भेजना चाहते हैं, और मैंने तुम्हारा नाम पेश कर दिया है। मुझे यहाँ आकर बहुत मायूसी हुई है। पांडिचेरी के गवर्नर से लेकर मामूली अफसर तक ये तस्लीम करते हैं कि अंग्रेज़ों के अज़ाइम के मुतालिक हमारे खदशात सही हैं, और जब जंग के लिए उनकी तैयारियाँ मुकम्मल हो जाएंगी तो मुआहिदा वारसिल्स की हैसियत रद्दी के कागज़ के एक पुर्जे से ज़्यादा नहीं होगी। लेकिन जब फ्रांस और मैसूर के दरमियान अमली तावन का मसला ज़ेर बहस आता है तो इन सबका यही जवाब होता है कि इस मामले में हम बेबस हैं। जब तक अंग्रेज़ों की तरफ से पहल नहीं होती, फ्रांस की हुकूमत मुआहिदा वारसेल्स की खिलाफ वर्जी नहीं करेगी। फ्रांसिस्क ने कहा,
مجھے ڈر ہے کہ فرانس کی حکومت انگریزوں کی طرف سے پہل کے بعد بھی دیکھو اور انتظار کرو کہ پالیسی پر کاربند رہے گی۔ میں نے آج گورنر کے ساتھ باتوں میں اندازہ لگایا ہے کہ وہ سلطان ٹیپو کے ساتھ تعاون کے پرزور حامی ہیں، لیکن فرانس کے اندرونی حالات اتنے بگڑ چکے ہیں کہ آپ کو وہاں سے کسی امداد کی توقع نہیں رکھنی چاہیے۔ انور علی اور کپتان فرانسس قریباً 2 گھنٹے مختلف موضوعات پر باتیں کرتے رہے۔ بالآخر کپتان فرانسس نے اٹھتے ہوئے کہا، اب بہت زیادہ دیر ہو گئی ہے، مجھے اجازت دیجیے۔ اگر فرصت ملی تو میں کل دوبارہ ملنے کی کوشش کروں گا۔ انور علی اٹھ کر کپتان فرانسس کے ساتھ خیمے سے باہر نکلا اور لیگرانڈ بھی ایک ثانیہ توقف کے بعد ان کے پیچھے ہو لیا۔ خیمے سے باہر نکل کر کپتان فرانسس نے کہا، آپ آرام کیجیے، میں بندرگاہ تک آپ کے ساتھ چلوں گا۔ نہیں، اس تکلف کی ضرورت نہیں، آپ آرام کریں۔ 2 پہرے دار چند قدم دور کھڑے تھے۔ انور علی نے ان میں سے ایک کو کپتان فرانسس کے ساتھ بندرگاہ تک جانے کا حکم دیا۔ فرانسس نے ایک کے بعد دیگرے انور علی اور لیگرانڈ سے مصافحہ کیا اور پہرے دار کے ساتھ چل دیا۔ آئیے، انور علی نے لیگرانڈ کا بازو پکڑتے ہوئے کہا۔ جب وہ واپس خیمے میں داخل ہوئے تو انور علی نے کہا، دیکھیے، اس وقت آپ کے لیے علیحدہ خیمہ نصب کرنے میں دیر لگے گی، اس لیے آج رات آپ کو میرے ساتھ گزارا کرنا پڑے گا۔ لیگرانڈ نے جواب دیا، مجھے علیحدہ خیمے کی ضرورت نہیں اور میں آپ کو بھی تکلیف دینا نہیں چاہتا، میں آپ کے کسی نوکر کے ساتھ گزارا کر لوں گا۔ نہیں، مجھے کوئی تکلیف نہیں ہوگی۔ انور علی نے دلاور خان کو ایک اور بستر لانے کو کہا اور تھوڑی دیر بعد یہ دونوں ایک دوسرے کے قریب لیٹ گئے۔ انور علی کو لیگرانڈ کے ساتھ پہلی ملاقات میں جس بات نے سب سے زیادہ متاثر کیا تھا وہ اس کی کرب انگیز خاموشی تھی۔ اس نے کہا، مجھے یہ معلوم نہیں کہ پیرس میں آپ پر کیا بیتی ہے، لیکن میں آپ کو یہ اطمینان دلا سکتا ہوں کہ یہاں آپ کو کوئی خطرہ نہیں۔ اب آپ اطمینان سے سو جائیں، مجھے یقین ہے کہ پانڈیچری کی حکومت عام حالت میں آپ پر کوئی خاص توجہ نہیں دے گی، لیکن اگر کوئی فوری خطرہ پیش آیا تو میں آپ کو یہاں سے کسی محفوظ جگہ پہنچا دوں گا۔ تشکر اور احسان مندی کے جذبات لیگرانڈ کے سینے میں مجل کر رہ گئے۔ وہ صرف اتنا کہہ سکا، موسیو، آپ بہت رحم دل ہیں۔ تیسرے دن کپتان فرانسس کا جہاز روانہ ہو چکا تھا۔ لیگرانڈ کی شخصیت انور علی کے لیے ایک معمے سے کم نہ تھی۔ اس نے اپنی زندگی میں اتنا کمگو نوجوان نہیں دیکھا تھا۔ وہ اس کے ساتھ باتیں کرنے کی کوشش کرتا، لیکن لیگرانڈ اس کے ہر سوال کا مختصر سا جواب دے کر خاموش ہو جاتا۔ اس کی مغموم صورت دیکھ کر انور علی کے ذہن میں طرح طرح کے سوالات پیدا ہوتے، مگر اسے زیادہ پوچھنے کی ہمت نہ ہوتی تھی۔ ایک دن آدھی رات کے قریب انور علی اپنے خیمے میں شور سن کر گہری نیند سے بیدار ہوا۔ لیگرانڈ خواب کی حالت میں بڑبڑا رہا تھا، یہ مر چکا ہے، میں بے قصور ہوں، میں نے کوئی جرم نہیں کیا، تم ظالم ہو، خدا کے لیے مجھے میرے اسکول لے چلو، چین جلدی کرو، ہم یہاں سے نکل چلیں، وہ آ رہے ہیں، ہمیں یہاں ٹھہرنا نہیں چاہیے، جلدی کرو، بھاگو بھاگو۔ دلاور خان مشعل ہاتھ میں لیے خیمے میں داخل ہوا۔ انور علی نے لیگرانڈ کی طرف دیکھا، اس کا چہرہ پسینے سے تر تھا اور اس کی حرکات سے ایسا معلوم ہوتا تھا کہ وہ کسی خوفناک عفریت کی گرفت سے آزاد ہونے کی جدوجہد کر رہا ہے۔ انور علی جلدی سے اٹھ کر آگے بڑھا اور لیگرانڈ کو دونوں بازوؤں سے پکڑ کر جھنجھوڑنے لگا۔ لیگرانڈ نے آنکھیں کھولیں اور ٹکٹکی باندھ کر انور علی کے چہرے کی طرف دیکھنے لگا۔ وہ بڑی تیزی سے سانس لے رہا تھا۔ کیا ہوا؟ انور علی نے کہا، تم ٹھیک ہو نا؟ پھر وہ دلاور خان کی طرف متوجہ ہوا۔ دلاور خان، تم بھاگ کر فرانسیسی فوج کے کمانڈر کے پاس جاؤ اور اسے کہو کہ مجھے ایک تجربہ کار ڈاکٹر کی ضرورت ہے۔ لیگرانڈ نے کہا، نہیں نہیں موسیو، میں بالکل ٹھیک ہوں، مجھے ڈاکٹر کی ضرورت نہیں، میں ایک بھیانک سپنا دیکھ رہا تھا، مجھے صرف پانی منگوا دیجیے۔ انور علی نے دلاور خان کو پانی لانے کے لیے کہا اور اس نے خیمے کے اندر پڑی ہوئی ایک سراہی سے کٹورا بھر کر لیگرانڈ کو پیش کر دیا۔ لیگرانڈ نے ہانپتے کانپتے پانی کا کٹورا حلق میں انڈیل لیا اور انور علی کی طرف متوجہ ہو کر کہا، موسیو، میں بہت شرمسار ہوں، میں نے آپ کو بہت تکلیف دی ہے۔ انور علی نے کہا، مجھے صرف اس بات کا ملال ہے کہ میں تمہاری تکلیف میں حصہ دار نہیں بن سکتا، میں نے عمدن تمہارا رازدار بننے کی کوشش نہیں کی، لیکن اب میں یہ محسوس کرتا ہوں کہ تمہیں کسی ایسے دوست کی ضرورت ہے جو تمہارے دل کا بوجھ ہلکا کر سکے۔ کیا میں یہ پوچھ سکتا ہوں کہ جین کون ہے؟ لیگرانڈ نے جواب دیا، موسیو، اگر میں نے آپ سے اپنا کوئی راز چھپانے کی کوشش کی ہے تو اس کی وجہ یہ نہیں تھی کہ مجھے آپ پر اعتماد نہ تھا، بلکہ اس کی وجہ صرف یہ ہے کہ مجھے آپ کو پریشان کرنا گوارا نہ تھا۔
اب آپ اطمینان سے اپنے بستر پر لیٹ جائیے، میں آپ کے ہر سوال کا جواب دوں گا۔ انور علی نے دلاور خان کی طرف متوجہ ہو کر کہا، دلاور خان جاؤ، تم آرام کرو۔ دلاور خان چلا گیا اور انور علی اپنے بستر پر لیٹ گیا۔ کچھ دیر خیمے کے اندر خاموشی طاری رہی۔ بالآخر لیگرانڈ نے بولنا شروع کیا، موسیو انور علی، قدرت نے میرے ساتھ مذاق کیا ہے۔ میں آپ کو اپنی سرگزشت سناتا ہوں۔ میرا اصلی نام لیمبرٹ ہے۔ میں مارسلز اور پیرس کے درمیان ایک چھوٹے سے شہر میں پیدا ہوا تھا۔ میرا باپ فرانس کی بحریہ کے ایک جہاز کا کپتان تھا۔ جب میں 10 سال کو ہوا تو میرے باپ کو ایک مہم کے ساتھ ہندوستان آنا پڑا۔ والد کے آنے سے قریباً 1 سال بعد میری والدہ کا انتقال ہو گیا۔ گھر میں اب صرف میری ایک بہن تھی جو مجھ سے 8 سال بڑی تھی۔ ابا جان 2.5 سال کے بعد واپس آئے۔ ہندوستان میں کسی جنگ میں زخمی ہونے کے باعث ان کا ایک بازو بیکار ہو چکا تھا۔ واپس آتے ہی انہوں نے ملازمت سے استعفیٰ دے دیا اور جو روپیہ انہوں نے ملازمت کے زمانے میں جمع کیا تھا اس سے ایک سرائے خرید لی۔ مارسلز اور پیرس کے درمیان آنے جانے والے مسافروں کا تانتا بندہ رہتا تھا اور ہمارے لیے سرائے کا کاروبار کافی سود مند ثابت ہوا۔ چند سال بعد میرے ابا شہر کے امیر ترین آدمیوں میں شمار کیے جاتے تھے۔ سرائے کے اندر مسافروں کے لیے چند نئے کمروں کا اضافہ ہو چکا تھا۔ میری بہن کی شادی فوج کے ایک لیفٹیننٹ کے ساتھ ہو چکی تھی اور وہ اپنے خاوند کے ساتھ موریشیس جا چکی تھی۔ میں پیرس کے نزدیک ایک فوجی اسکول میں داخل ہو چکا تھا۔ میرے ابا کی سب سے بڑی خواہش یہ تھی کہ میں فرانس کی فوج میں کوئی بڑا عہدہ حاصل کروں، اور میں بھی اپنے مستقبل کے متعلق کم پر امید نہ تھا۔ لیکن آج میں یہ محسوس کرتا ہوں کہ انسان سپنے دیکھ سکتا ہے مگر سپنوں کی تعبیر اس کے اختیار میں نہیں ہوتی۔ میں موسم سرما کی تعطیلات میں گھر آیا ہوا تھا۔ گھر پر فرصت کے وقت میں سرائے کے کاروبار میں اپنے باپ کا ہاتھ بٹایا کرتا تھا۔ میری چھٹی میں کوئی 10 دن باقی تھے کہ ایک صبح ایک بگھی سرائے کے دروازے پر آ کر رکی۔ ابا جان ابھی گھر سے نہیں آئے تھے اور میں ان کی جگہ مسافروں کو خوش آمدید کہنے کے لیے باہر نکلا۔ ایک عمر رسیدہ نوجوان لڑکی کا سہارا لے کر بگھی سے اتر رہا تھا۔ میں نے بھاگ کر عمر رسیدہ آدمی کا بازو تھام لیا۔ لڑکی نے کہا، میرے ابا کو راستے میں تکلیف ہو گئی ہے، آپ فوراً کسی ڈاکٹر کو بلوائیں۔ میں نے اپنے ایک نوکر کو شہر کے بہترین ڈاکٹر کے پاس بھیج دیا اور مسافر کو سرائے کے ایک کمرے میں لٹا دیا۔ اس مسافر کا نام موسیو انٹین تھا اور وہ پیرس کا ایک خوشحال تاجر تھا۔ لڑکی کا نام جین۔ وہ بار بار مجھ سے پوچھ رہی تھی، ڈاکٹر کا گھر کتنی دور ہے؟ اس نے اتنی دیر کیوں لگا دی؟ اگر اس کا گھر زیادہ دور تھا تو آپ نے اپنے نوکر کو پیدل بھگانے کی بجائے ہماری بگھی کیوں نہ بھیج دی؟ میں نے اسے تسلی دینے کی کوشش کی کہ ڈاکٹر کا گھر بالکل قریب ہے، وہ آ ہی رہا ہوگا۔ اچانک موسیو انٹین اٹھ کر بیٹھ گیا اور اس نے کہا، بیٹی پریشانی کی کوئی بات نہیں، میرے لیے یہ بیماری نئی نہیں، اب میں ٹھیک ہو گیا ہوں۔ لڑکی چلائی، نہیں نہیں ابا جان، آپ آرام سے لیٹے رہیں۔ موسیو انٹن مسکراتا ہوا دوبارہ بستر پر لیٹ گیا۔ تھوڑی دیر بعد ڈاکٹر بھی پہنچ گیا۔ اس نے مریض کا معائنہ کرنے اور اسے چند سوالات پوچھنے کے بعد بتایا کہ انہیں دل کی بیماری ہے اور اب بظاہر کوئی خطرہ نہیں، لیکن ایسی حالت میں انہیں سفر نہیں کرنا چاہیے۔ جین نے ڈاکٹر کی ہدایت کی تائید کی اور موسیو انٹن کو سفر کا ارادہ ملتوی کرنا پڑا۔ یہ کوئی غیر معمولی واقعہ نہ تھا، لیکن کاش مجھے یہ معلوم ہوتا کہ پیرس کے اس تاجر اور اس کی بھورے بالوں اور نیلی آنکھوں والی لڑکی سے یہ ملاقات میری زندگی کا رخ بدل دے گی۔ موسیو انٹن اور اس کی لڑکی مارسلز میں اپنے کسی رشتہ دار کی شادی میں شرکت کے بعد واپس جا رہے تھے۔ جب انہیں پتہ چلا کہ میں پیرس میں تعلیم پاتا ہوں اور میری چھٹیاں ختم ہونے والی ہیں تو انہوں نے مجھے اپنی بگھی پر سفر کرنے کی دعوت دی اور میری خاطر 1 دن اور رکے۔ چنانچہ تیسرے دن میں ان کے ساتھ سفر کر رہا تھا۔ پیرس سے کوئی 10 میل دور موسیو انٹن کو ایک بار پھر دل کا دورہ پڑا اور ہمیں 2 دن کے لیے راستے کی ایک سرائے میں اور قیام کرنا پڑا۔ عام حالات میں پیرس کے اونچے طبقے کی ایک لڑکی شاید مجھے قابل توجہ نہ سمجھتی، لیکن موسیو انٹن کی علالت کے باعث میں اس کے لیے ایک بہت بڑا سہارا بن چکا تھا۔ سرائے میں دوسری رات موسیو انٹن کی طبیعت ذرا زیادہ خراب تھی اور ہمیں کافی دیر تک اس کے پاس بیٹھ کر جاگنا پڑا۔ پچھلے پہر اسے نیند آ گئی اور جین بھی اپنی کرسی پر بیٹھے بیٹھے سو گئی۔ صبح کے وقت موسیو انٹن نے آنکھ کھولتے ہی میری طرف دیکھا اور کہا، مجھے افسوس ہے کہ آج آپ کو ساری رات جاگنا پڑا۔ میں نے پوچھا، اب آپ کا کیا حال ہے؟ موسیو انٹن نے جواب دیا، میں اب بالکل ٹھیک ہوں۔ اب میرا ارادہ ہے کہ میں فوراً پیرس پہنچ کر کسی قابل ڈاکٹر سے علاج کراؤں۔ میں نے کہا، ابھی آپ کے لیے سفر کرنا ٹھیک نہیں ہوگا۔ اگر آپ مجھے اجازت دیں تو میں پیرس جا کر کسی اچھے ڈاکٹر کو یہاں لے آؤں۔
मोस्यू एंटन ने जवाब दिया, इस बोसीदा सराय में अगर दुनिया के तमाम बेहतरीन डॉक्टर जमा हो जाएं तो भी मुझे आराम नहीं आएगा। मैं अब किसी ताख़ीर के बगैर पेरिस पहुंचना चाहता हूं। हमारी बातें सुनकर जीन भी जाग उठी और उसने भी अपने बाप को सफ़र के इरादे से बाज रखने की कोशिश की, लेकिन मोस्यू एंटन का फैसला अटल था। चुनाचे थोड़ी देर बाद हम दोबारा बग्घी पर सवार हो गए। बाकी सफ़र के मुतालिक मुझे सिर्फ इतना याद है कि मैं नींद की हालत में कभी एक तरफ और कभी दूसरी तरफ लुढ़क रहा था। फिर जब मैं गहरी नींद से बेदार हुआ तो बग्घी एक कशादा मकान के अहाते में दाखिल हो रही थी। जेन मुझे सहारा दिए हुए थी और मोस्यू एंटन मुस्कुरा रहा था। माफ़ कीजिए, मैंने जल्दी से एक तरफ हटकर कहा। बग्घी रुकी तो एक नौजवान ने आगे बढ़कर दरवाज़ा खोला और मोस्यू एंटन ने कहा, ये मेरा बेटा डेनिस है। मोस्यू एंटन के मकान में दाखिल होते वक्त मुझे उसकी इमारत का सही अंदाज़ा हुआ। मैंने खाना खाने के बाद उनसे इजाज़त लेने की कोशिश की, लेकिन वो सब मेरा स्कूल खुलने तक मुझे अपने यहाँ ठहराने पर मुस्र थे और मुझे अपना इरादा बदलना पड़ा। जेन का भाई डेनिस एक ज़हीन और कम गो नौजवान था और पेरिस में कानून की तालीम हासिल कर रहा था। मैंने उसके साथ बेतकल्लुफ़ होने की बहुत कोशिश की, लेकिन वो उन लोगों से मुख्तलिफ था जो किसी अजनबी के साथ फ़ौरन घुल मिल जाते हैं। 4 दिन बाद मैंने अपने मेज़बानों से इजाज़त ली और मोस्यू एंटन से वादा किया कि मैं छुट्टी के दिन उनके यहाँ आया करूँगा। इसके बाद स्कूल के बाहर मेरी सबसे बड़ी दिलचस्पी मोस्यू एंटन का घर था। हमारा स्कूल पेरिस से चंद मील दूर था। मैं हर महीने 1-2 मरतबा हफ्ते की शाम उनके यहाँ जाता और इतवार के दिन वापस आ जाता, और जब कभी मुझे हफ्ते की शाम पेरिस जाने का मौका ना मिलता, मैं इतवार की सुबह वहाँ पहुँच जाता और सारा दिन वहाँ गुजारता। डेनिस आम तौर पर घर से गैर हाजिर रहता था और घर में किसी को इस बात का इल्म न था कि अपने कॉलेज से बाहर उसकी मसरूफियात क्या हैं। मुझे ये मानने से इनकार नहीं कि उसके ख़ानदान के साथ मेरी वाबस्तगी की एक बड़ी वजह जीन थी, लेकिन मुझे इस बात का पूरा एहसास था कि ज़िंदगी में हमारे रास्ते कभी एक नहीं हो सकते। बेशक वो उन लड़कियों में से थी जिन्हें एक बार देखने के बाद बार बार देखने को जी चाहता है, लेकिन अगर मैं उसे अपनी ज़िंदगी का मकसद बना लेता तो ये एक परले दर्जे की खुद फरेबी होती। मेरे लिए यही काफ़ी था कि मुझे देखकर उसके चेहरे पर एक हल्की सी मुस्कुराहट आ जाया करती है, और सिर्फ ये मुस्कुराहट देखने के लिए ही मैं बड़ी बेताबी के साथ छुट्टी के दिन का इंतज़ार किया करता था। नाज़रीन, आज के लिए इतना ही। हमारी वीडियोस से अपडेटेड रहने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करके नीचे मौजूद बेल के आइकॉन को ज़रूर क्लिक कीजिएगा। आपके साथ इंशाअल्लाह जल्द मुलाकात होगी इसी कहानी की नई किस्त के साथ। तब तक के लिए अपना बहुत सा ख्याल रखिए। हमारा और आपका अल्लाह निगहबान।